बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। नाज़रीन व सामीन, हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह की किताब मजालसतुल नबी खुर्द पार्ट नंबर 6 के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, चरा दर ज़िंदगी ए दिल न कोशी, चराज़ी शरबत शीरी न नोशी। ए मुर्दा इंसान, तू दिल की ज़िंदगी के लिए कोशिश क्यों नहीं करता और ये मीठा शरबत क्यों नहीं पीता, यानी इस किताब के मुतालिया से हयात जावदान क्यों नहीं पीता। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, चूँ दिल जिंदा शवद हरगिज़ न मीरद, दिले बेदार शुद ख्वाबिश न गीरद। जब तेरा दिल ज़िंदा हो जाएगा तो फिर तू मौत से भी नहीं मरेगा, और इसमें अल्लाह ज़ात से बेदार होने वाला दिल कभी भी नहीं सोता, यानी कभी भी खुदा से गाफिल नहीं होता। जब कल्ब इस तरीक़ा पर तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात से ख्वाब गफलत से बेदार हो जाता है और जुम्बश में आता है और ज़िक्र अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह से अपनी ज़ुबान खोलता है और ज़िक्र की तासीर से साहिब कल्ब मुशाहदा विसाल और मार्फत इलाही में दाखिल होता है, तो खुदावंद ताला उस पर फ़ख्र करता है और अपने लुत्फ़ करम से फ़रमाता है कि ए मेरे फ़रिश्तों, मेरे इस बंदे को देखो, ये मेरा दोस्त है कि मखलूक के नज़दीक तो ख्वाब गफलत में है, मगर बातन में वो किस कदर मुझे याद करता है और ज़िक्र में मुशाहदा के लिए मेरी तरफ रजू करता है। हर बार जब बंदा का दिल या अल्लाह कहता है तो खुदावंद ताला उसे जवाब देता है, लब्बैक अब्दी, ए मेरे बंदे मैं हाज़िर हूँ, मुझसे मांग क्या मांगता है, जो कुछ तू चाहता है मैं तुझे अता करूँगा। चुनाचे अल्लाह ताला अपने कलाम पाक में पारा नंबर 2 सूरत अल बकरा आयत नंबर 152 में फ़रमाता है, फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम, बस तुम मुझे याद करो, यानी हर तरफ से जुदा होकर इसमें अल्लाह ज़ात में महव हो जाओ, मैं तुम्हें याद करूँगा। इससे मुराद है अपनी ज़ात अता कर दूँगा। जानना चाहिए कि ज़ाकिर क़ल्बी ये किस तरह मालूम करता है कि मैं सो रहा हूँ और मेरा क़ल्ब बाज़िक्र माअल्लाह जवाब बासवाब में मशगूल है। ए बंदा खुदा, उसकी तस्दीक इस अमर से मालूम की जा सकती है कि जब ज़ाकिर क़ल्बी सोता है तो उसका क़ल्ब गर्क़ वहदानियत माअल्लाह होकर मजलिस मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बेशक हजूरी हासिल करता है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मंजूर नज़र हो जाता है। जो शख्स इन अहवाल से ये मुरातब ना रखता हो उसको ज़ाकिर क़ल्बी नहीं कहा जा सकता। तो जान ले, जब क़ल्ब तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात से ज़िंदा हो जाता है तो नफ्स मर जाता है। यहयुल क़ल्ब व युमीतुल नफ्स, और बंदा के अरबा नासर ख़त्म हो जाते हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, चार बोदम सै शदम अकनूदोम वज़दुई बगुज़िश्तम व यक्ता शदम। मैं पहले 4 था, फिर 3 हुआ, अब 2 हूँ। जब दुई से गुज़रा यानी अपनी ज़ात फ़ना कर दी तो अल्लाह ताला के साथ यकता होकर एक हो गया। अरबा नासर की तमसील इस तरह से है कि गोया वो 4 परिंदे हैं जो ज़िक्र क़ल्बी तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात से मर जाते हैं, और वो 4 परिंदे ये हैं, मुर्ग़ शहवत यानी आग, ख्वाहिशात का कबूतर यानी हवा, ताउस जीनत यानी जीनत का मोर पानी, ज़ाग हिरस मतलब खाक, जो इस आयत रब्बानी के बहुकम ज़िबा हो जाते हैं। पारा नंबर 3 सूरत अल बकरा आयत नंबर 260 में फ़रमाने खुदा है, और जब अर्ज़ की इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, ए मेरे रब मुझे दिखला दे, तू किस तरह मुर्दे ज़िंदा करेगा,
فرمایا کیا تجھے یقین نہیں؟ عرض کیا یقین تو ہے، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے دل کو اطمینان حاصل ہو۔ فرمایا 4 اڑنے والے پرندے لے کر اپنے ساتھ ہلا لے، پھر ان کے بدن کا ایک ایک ٹکڑا ہر پہاڑ پر رکھ دے، پھر ان کو بلا، وہ تیرے پاس دوڑتے ہوئے چلے آئیں گے، اور جان لے کہ بے شک اللہ زبردست ہے، حکمت والا ہے۔ جو شخص ان مراتب کو پہنچتا ہے اس کا دل سلیم ہو جاتا ہے اور وہ حق کو یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات کو تسلیم کر لیتا ہے۔ یہ راہ اشرف الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت کی راہ ہے، جو اس آیت کریمہ کے بموجب صراط مستقیم ہے۔ پارہ نمبر 15 سورۃ الکہف آیت نمبر 28 میں فرمان خدا ہے، تو صبر سے ان لوگوں کے ساتھ رہ جو اپنے پروردگار کی لقاء کی خاطر رات دن عبادت میں مشغول رہتے ہیں، اور ان لوگوں کی طرف نہ دیکھ جو دنیاوی زینت چاہتے ہیں، نہ اس شخص کی پیروی کر جن کے دل کو ہم نے اپنی یاد سے غافل کر دیا ہے، اور جو اپنی خواہشات کی پیروی کرتا ہے اس کا کام حد سے بڑھا ہوا ہے۔ جان لے کہ مقام علم الیقین دانش و شعور سے عبارت ہے، یعنی علماء کا یقین محض علم پر موقوف ہوتا ہے اور فقراء کا یقین مشاہدہ پر ہوتا ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، علم عین از عافیت باشد سخن، زاہد بے علم باشد راہزن۔ علم عین مشاہدہ خداوندی عطا کرنے والے علم کی ہر بات عافیت سے پر ہوتی ہے، بے علم دیدار و مشاہدہ خداوندی سے خالی اور بے خبر زاہد راہزن ہوتا ہے۔ اس سے آگے دوسرا مقام عین الیقین کا ہے، یعنی مجذوب وحدت الہی میں مستغرق ہو کر تجلیات انوار الہی کے مشاہدے میں مسرور رہتا ہے، اگرچہ اس کا گھر ویران ہی ہو مگر اس کی عاقبت معمور و آباد ہوتی ہے۔ تیسرا مقام حق الیقین کا ہے۔ جس شخص نے حق کو اللہ تعالیٰ کی ذات کو پا لیا گویا اس نے اپنے باطن کو سنوار لیا۔ ایسے صاحب مقام کو محبوب کہتے ہیں، جو ظاہر میں مخلوق کے ساتھ ہوتا ہے اور باطن میں خالق کے ساتھ ہوتا ہے، اور اس کا مقام فقر کی انتہا ہے۔ چنانچہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، اذا تم الفقر فہو اللہ، فقر کی منزل میں فقیر کی انتہا اللہ ہی ہے، اس کے باوجود وہ حلال و حرام کی پوری خبر رکھتا ہے، رات دن نفس کے ساتھ محاسبہ میں رہتا ہے، کفر سے بیزار، اسلام سے خلوص و اخلاص رکھتا ہے۔ چوتھا مقام نور المبین ہے، جو فنا فی اللہ اور بقا با اللہ کا مقام و مرتبہ ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات سے یک وجود ہونے کا مرتبہ ہے۔ اگر کسی کو یہ مقام حاصل نہیں تو پھر اگر کوئی مقام ہجر میں ہو تو فراق کی آگ میں جلتا ہے، اور اگر وصال پائے تو حوصلہ وسیع نہ ہونے کے باعث سخت پریشان اور غمگین ہوتا ہے، جبکہ وصال میں غمگین ہونا بھی معجب شرک و کفر ہے، لہذا وہ ضرور چاہے گا کہ خدا سے روگردان ہو کر محنت اور ریاضت میں پڑ جائے۔ چنانچہ حضرت سید محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی قدس سرہ العزیز کا فرمان ہے، من اراد العبادت بعد الحصول الوصول فقد کفر و اشرک باللہ تعالی۔ جس نے حصول وصال یعنی لذت وصال کے بعد لذت عبادات کا ارادہ کیا تو گویا اس نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کفر و شرک کیا۔ پھر جو کوئی اللہ تعالیٰ کی ذات سے اپنا چہرہ پھیرتا ہے وہ تو ابلیس لعنتی کے درجے کو پہنچ جاتا ہے، جبکہ ضروری یہ ہے کہ محض اللہ تعالیٰ کی ذات پر نظر رکھے۔ چنانچہ پارہ نمبر 7 سورۃ الانعام آیت نمبر 89 میں فرمان خدا ہے، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین۔
اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میں نے ہر طرف سے منہ پھیر کر صرف اسی ذات کی طرف رجوع کیا جس نے آسمان و زمین پیدا کیے، اور میں شرک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں، بلکہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ یک وجود ہونے کے بجائے اس کے وصال کی طلب کرنا بھی گویا شرک ہے۔ ناظرین و سامعین، امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ ملیں گے انشاءاللہ اسی کتاب کے پارٹ نمبر 7 کے ساتھ۔ اس وقت تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اپنے میزبان خالد قمر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔